السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. اور ہم نے اسی طرح تمہیں عادل امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ ہو جائیں. جس قبلہ پر تم پہلے سے تھے اسے ہم نے صرف اسی لیے مقرر کیا تھا کہ ہم جان لیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا تابعہ دار کون ہے اور کون ہے جو اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاتا ہے. گو یہ کام مشکل ہے مگر جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے ان پر کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان ضائع نہ کرے گا. اللہ تعالیٰ لوگوں کے ساتھ شفقت اور مہربانی کرنے والا ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143 ہے. 143. اللہ نے اس آیت میں اس امت کو، امت محمدیہ کو جس میں ہم اور آپ ہیں، اس کو امت وسط قرار دیا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. وسط کے لغوی معنی درمیان کے ہیں، لیکن وسط کے معنی بہتر اور افضل کے بھی ہیں. اور اس امت کو اللہ نے کہا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس. اس امت کو اللہ نے بہتر قرار دیا، افضل قرار دیا ہے. قرآن کریم میں امت چار معنوں میں مشتمل ہے. چار معنی امت کا قرآن میں وارد ہے. نمبر ایک، امت امام کے معنی میں ہے. جیسے ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ. ابراہیم علیہ السلام تنہا امت تھے، یعنی وہ امام تھے، اللہ کے آگے جھکنے والے تھے. یہاں امت امام کے معنی میں ہے کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے امام بنایا تھا. قال انی جاعلک للناس اماما، تو یہاں امت امام کے معنی میں ہے. دوسرا جو معنی امت کا ہے، امت جماعت کے معنی میں ہے. جیسے قرآن کریم نے جگہ جگہ امت کا، جماعت کے معنی میں امت کا لفظ استعمال ہوا ہے. کان الناس امتا واحدا کنتم خیر امت، وہ جماعت کے معنی میں ہے. تیسرا معنی امت کا، امت دین کے معنی میں ہے. امت سے مراد دین بھی ہوتا ہے. جیسے جب مشرکین سے، مکہ کے عرب کے مشرکین سے کہا جائے تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، تو کہتے بل قالوا انا وجدنا آباءنا على امه، ہم اپنے باپ دادا کو اسی دین پر پائے، اسی ملت پر پائے. تو وہاں امت دین اور ملت کے معنی میں ہے. اور چوتھا جو معنی امت کا ہے، وقت کے معنی میں. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد امه، اللہ نے یہاں امت کو وقت کے معنی میں لیا ہے، یوسف علیہ السلام کے واقعے میں. تو امت چار معنی پر مشتمل ہے، اور جہاں جو معنی مراد ہے اس کی اللہ نے وضاحت کی. یہاں کہا کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا ہے، عدل و انصاف کرنے والی امت بنایا ہے. کیوں بنایا؟ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہی دو. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن انبیاء کے دعوت کی، ایمان کو پھیلانے کی دعوت کو پیش کرنے کی گواہی امت محمدیہ دے گی کہ اللہ تیرے پیغام کو انہوں نے پہنچا دیا تھا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم آخری امت ہیں، لیکن قیامت کے دن ہم اپنے سے پہلوں کے بارے میں بھی گواہی دیں گے، شہادت دیں گے. اس مفہوم کی متعدد احادیث مروی ہیں. شہادت اور گواہی اس امت
کو اللہ کے نبی نے گواہ بنایا جب عرفات میں آپ خطاب کر رہے تھے کہ میں نے تم پر اللہ کا دن پہنچا دیا، الا هل بلغتو، کیا میں نے دن پہنچا نہیں دیا؟ تو لوگوں نے کہا کہ کیوں نہیں پہنچا دیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہم اشہد، اے میرے رب تو گواہ رہ. تو امت کے لوگوں سے پوچھا کہ تم کیا جواب دو گے؟ تو لوگوں نے اسی عرفات میں کہا کہ نشہد انک قد بلغت وادیت ونصحت، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے رسالت کا پیغام پہنچا دیا، حق ادا کر دیا اور امت کو نصیحت کر دی. تو آپ نے کہا اللہم اشہد. تو انبیاء کے ایمان، رسالت، پیغام الہی کی گواہی کہ ایمان کی دعوت، حق کی دعوت پہنچا دیا، یہ گواہی امت محمدیہ دے گی. بہت بڑا اعزاز ہے امت کا، یہ جو ایمان ہم تک ملا ہے نبیوں کے ذریعے، تو اس کو پہنچانے کی گواہی کی رسولوں نے یہ پیغام پہنچا دیا. اور جو قبلہ تھا بیت المقدس، یہ اللہ نے بنایا تھا، کعبہ بھی اللہ نے قبلہ بنایا ہے، تو یہ تو اللہ کا حکم اور اللہ کا فیصلہ ہے. اس فیصلے کے پیچھے ایک مقصد کی، تاکہ اللہ جان جائے کہ کون اللہ کے حکم کا پابند ہے اور کون باپ دادا کے حکم پہ چلتا ہے. کیونکہ بیت المقدس قبلہ مقرر کرنا یہ اللہ کے حکم پہ تھا، اب کوئی کعبۃ اللہ کے قبلہ بنائے جانے کے بعد کہے نہیں ہم باپ دادا سے اسی پر تھے، اسی پر رہیں گے، تو گویا وہ اللہ کا فرما بردار نہیں، وہ تو باپ دادا کے راستے پر ہے. الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، تو یہ بھی ایک مقصد تھا. وما كان الله ليضيع ايمانكم، اللہ تمہارا ایمان، تمہاری عبادت کو برباد نہیں کرے گا. جو نمازیں تم نے پڑھ لی، ادا کر لی، وہ اجر و ثواب ان کا پورا پورا ملے گا، اس لیے کہ تحویل قبلہ کا حکم اللہ کی طرف سے ہے. اللہ بندوں کے ساتھ بہت زیادہ نرم دل ہے، رؤوف کے معنی بہت زیادہ نرمی اور شفقت، اور رحیم کے معنی رحمت. تو سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ، اس امت کی، امت محمدیہ کی فضیلت، کہ اللہ نے اس امت کو عدل و انصاف کرنے والی اور درمیانی امت بنایا ہے. اور فضیلت میں یہ بھی ہے کہ یہ امت اپنے سے پہلے رسولوں کی گواہی دے گی، یہ امت انصاف اور عدل کرنے والی امت ہے، اس امت کی شہادت اللہ کے ہاں قابل قبول ہے، یہ امت سب سے بہتر ہے. کتنی فضیلت اس امت کی ہے. دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس امت پر گواہ تھے، اور یہ امت آپ کی رسالت کے پیغام پہنچا دینے کی گواہی دے رہی ہے. رسول آپ اس امت کے لیے گواہ اور شافع بنیں گے، اور یہ امت رسولوں کے حق میں گواہی دے گی. چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض دفعہ اپنے بندوں کے ایمان کو آزماتا، یہ رسولوں کی زندگی میں تھا، ایک قانون لا کر کے پھر اس کو منسوخ کر کے دوسرا قانون لانا، کہ بندوں کو دیکھیں کہ وہ تقلیدی مزاج کے ہیں، روایتی، یا واقعی اللہ کے حکم کے پابند ہیں. تو اسی میں سے تحویل قبلے کا واقعہ ہے. وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ. تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا علم ساری چیزوں پر شامل ہے، ما کان اور ما یکون، جو گزر چکا، جو ہے، جو آنے والا ہے، یہ علم صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے پاس ہے. کوئی شخص مستقبل کا علم نہیں جانتا، صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. پانچواں مسئلہ، رسول کی پیروی ہی ہدایت کا راستہ ہے، اس راستے سے ہٹنے والا وہ گمراہ ہو جائے گا. اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولُ، جو رسول کی پیروی کرے گا، حکم کا پابند ہوگا، وہی ہدایت پر شمار کیا جائے گا، اور اس رسول کے راستے سے ہٹنے والا گمراہ شمار ہوگا. چھٹا مسئلہ، نسخ. اس سے پہلے آیت نسخ پہ کچھ باتیں گزر چکی تھیں سورہ البقرہ کے درمیان میں، کہ نسخ ایک حکم کو منسوخ کر کے دوسرا حکم اس سے بہتر لانا،
یہ اللہ کا نظام اور اللہ کا اختیار ہے۔ جیسے جب روزہ فرض کیا گیا تو ابتدا میں یہ اختیار دیا گیا تھا کہ جو روزہ نہ رکھنا چاہیں، بیمار سفر کی پابندی نہیں تھی، جو نہ رکھنا چاہیں وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کا کھانا کھلا دیں اور کھائیں پئیں، کوئی بات نہیں۔ اور اس کے بعد پھر یہ حکم منسوخ کر دیا گیا، وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، جو روزہ نہ رکھنا چاہے ایک مسکین کا کھانا کھلا دیں اور روزہ معاف ہے ان سے، چلو عام آدمی کھاؤ پیو۔ اور کہا کہ جو روزہ رکھ لو تو یہ بہتر ہے۔ لیکن پھر حکم آئے کہ فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ، جو بھی اس مہینے کو پائے گا روزہ رکھنا فرض ہے۔ پہلے والا قانون منسوخ ہو گیا۔ تو یہ حکمت اللہ جانتا ہے۔ یہ آیت قرآن میں موجود ہے، دونوں آیتیں ہیں، منسوخ آیت بھی موجود ہے، اس سے بہتر حکم بھی موجود ہے، قرآن کی اس آیت کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اسی طرح سے کبھی کبھی ایک حکم آتا ہے اور اس سے ہلکا حکم اللہ لے آتا ہے، اس کو مکمل طور سے منسوخ نہیں کرتا، اس میں سہولت دی جاتی ہے۔ جیسے یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے نبی مومنوں کو قتال لڑائی پر ابھاریے، سارے لوگوں کے لیے قتال ضروری تھا، جہاد فرض تھا۔ پھر اس سے ہلکا ایک حکم آیا، الان خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا، جو آپ میں کمزور ہیں، طاقتور نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں ان سے تھوڑا سا نرمی برتی گئی۔ کبھی کبھی ایک طاقتور حکم، مضبوط حکم منسوخ کر کے یا اس کو ہلکا کیا گیا، یعنی طاقتور پر تو فرض ہے لیکن کمزور، ضعیف، بیمار وہ نہیں جائے گا جہاد میں، کوئی بات نہیں۔ کبھی کبھی ایک چیز منسوخ کر کے دوسرے اس کا بدل لے کے آئی جاتی ہے۔ جیسے بیت المقدس قبلہ منسوخ کر دیا گیا تو کعبۃ اللہ کو قبلہ قرار دینا اس کا بدل تھا، کہ اب اس کی جگہ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جائے گی، ادا کی جائے گی۔ چھٹا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ بڑا رحیم اور شفیق ہے۔ اللہ کے حکم کے مطابق جو عبادت کی گئی وہ ضائع نہیں ہوگی گرچہ بیت المقدس کی طرف پڑھی گئی ہو۔ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، نبی بنائے جانے سے پہلے، جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتے تھے، اسی کے مطابق دین پہ عمل کرتے تھے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے شریعت محمدی پر، تو پچھلے نبیوں کی رسالت پر ایمان اور وہ نیکیاں اللہ ضائع نہیں کرتا ہے، بلکہ ان کو دو نبیوں پر ایمان لانے کا شرف اور سعادت مل گئی۔ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو اپنے پہلے نبی موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لائے اور آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، ایسے بہت خوش نصیب صحابہ ہیں۔ ساتواں اور آخری مسئلہ، اللہ کے دو نام رؤوف اور رحیم، یہ اللہ کے نام بھی ہیں اور اللہ کی صفت بھی ہے۔ بہت زیادہ شفقت اور مروت اور نرمی کرنا، یہ رؤوف ہے، اور رحیم بندوں کے ساتھ رحم کرنے والا۔ رؤوف میں رحمان اور رحیم سے زیادہ شفقت اور نرمی ہے۔ تو اللہ کے بارے میں کہا کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے ساتھ رؤوف اور رحیم ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہمیں اپنی رافت اور رحمت سے نوازے، ایمان کی پختگی اور بلندگی عطا فرمائے، اور دین پر قائم رہنے کے لیے استقامت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 143 کی تفسیر کے بعد عنقریب انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہوں گے آیت نمبر 144 کی تفسیر کے ساتھ۔ جب تک کے لیے آپ اجازت دیجیے، اللہ آپ کو اپنی رحمتوں کی چھاؤں میں رکھے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔